تیری آزمائشوں سے ہوں بے خبر، یہ میری نظر کا قصور ہے۔ تیری راہ میں قدم قدم، کہیں عرش ہے کہیں دور ہے، یہ بجا ہے مالک کے دو جہاں، میری بندگی میں فطور ہے۔ یہ خطا ہے میری خطا، مگر تیرا نام بھی تو غفور ہے۔ یہ پتا میں تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے۔ کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا، ابھی دل گناہوں سے چور ہے۔ تو بخش دے میرے سب گناہ، تو رحیم ہے تو غفور ہے۔ تیرے سامنے ہے ذرہ ذرہ، تیری ذات واقف حال ہے۔ میں برا سے ہی مجھے بخش دے، میرے دل کو سخت ملال ہے۔ میری نیند آنکھوں سے دور ہے، میرا ماضی اتنا خراب ہے۔ یہ کرم ہے رب پہ دو جہاں تیرا، میرے ہر گناہ پہ نقاب ہے۔ یہ اختیار ہے سب کا سب، میرا تجھ سے اتنا سوال ہے۔ تو معاف کر، تو کریم ہے، تو رب ذوالجلال ہے۔